رزق جب آتا ہے تو لوگ سمجھتے نہیں رزق تو باس دے رہا ہے. ہاں تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا فرمایا, سورہ ہود میں سورہ 11 آیت نمبر 6 اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَا مِن دَابَّتٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا, کوئی جاندار نہیں زمین پر لیکن اس کا رزق اللہ کے ہاتھ میں. رزق دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے.